जैसे कि अभी आप लोगों को अंदाज़ा हो गया होगा कि शौकत थानवी साहब का मजाह बहुत साफ़ सुथरा और मुहज़्ज़ब है, मजाह और पकड़पन में बेहद बारीक हद फासिल है और इसका एहतराम नहायत मुश्किल और ज़िम्मेदारी का काम है, मगर शौकत थानवी साहब इस मंजिल से बहुत कामयाबी के साथ गुजरे हैं। जबर तशद्दुद और घुटन और डिक्टेटरशिप के दौर में अपनी बात को इस पैराए में बयान करना कि बात भी हो जाए और पकड़ में भी ना आए, बड़ी सूझबूझ और ज़हानत का काम है। तो अब तक हमने उनकी नज़में सुनी, अब मैं आपकी खिदमत में उनका एक मज़ाहिया मज़मून पेश कर रही हूँ, खासा लंबा है, हिम्मत है तो सुनिएगा। इसका उन्वान है बिस्मिल्लाह अल्लाह पर, और इससे कुछ उनके अंदाज निगारिश का कुछ आपको अंदाज़ा होगा। चूहिया की दुम पकड़कर कीमे की मशीन में डाल दिया और हैंडल घुमाकर नहायत नफीस कबाबों का कीमा तैयार कर लिया, लेकिन ये उस वक्त का जिक्र है जब हम मौलिमुल मलकूत के उस्ताद मुअज्जम थे और हमारी शरारत को हमारे बुज़ुर्ग बचपन कहा करते थे। उसके बाद से तो ये हाल हुआ कि जिस कदर उम्र बढ़ती गई बुजदिली में इजाफा होता रहा, यहाँ तक कि हमारे वास्ते किसी खतने की तकरीब में शिरकत करना या लड़कियों के कान छेदने का नज़ारा भी क़यामत हो गया। रफ्ता रफ्ता हम उस कौम के एक फ़र्द बन गए जो तेगों के साय में पलकर जवान होता है लेकिन बंदूक बिला लाइसेंस नहीं रख सकता। शिकार हमने कभी नहीं खेला, मुर्ग या किसी परिंद को ज़बह करने का हमको कभी इत्तेफाक़ नहीं हुआ, इल्म जराही से हमको कभी कोई दिलचस्पी नहीं हुई, फिर भला हमसे ये क्यों कर मुमकिन था कि बकरीद के दिन अपने हाथों से बकरा ज़बह करते। लेकिन बात कुछ ऐसी आ पड़ी थी कि अगर ज़बह नहीं करते तो मर्दानगी में फ़र्क आता और ज़बह करते तो कैसे करते, जबकि इसके ख्याल से ही पसीना आ जाता था। अजीब शशोपंज में पड़े हुए थे कि बेगम ने कहा, ऐसा भी कोई मर्द है जो एक मामूली सा बकरा भी ज़बह ना कर सके? हमने तनकर जवाब दिया, अजीब बकरा, बकरे की हकीकत क्या है, मुझसे कहिए तो मैं हाथी ज़बह कर दूँ। मुँह चिड़ा कर कहने लगी, जी हाँ बड़े बेचारे हाथी ज़बह करने वाले ऐसे ही तो होते हैं। अब आप ही बताइए कि इस तमस्खुर के बाद हमको किस कदर इश्तियाल पैदा हो सकता था। वल्लाह दिल तो ये चाहता था कि इसी वक्त एक छुरी उठाकर तमाम दुनिया के बकरों और बकरियों को ज़बह करके डाल दें, लेकिन हमने जब्त से काम लिया और बेगम के तमाम तानो तशनी का खंदा पेशानी से जवाब दिया और उस गैर दिलचस्प बहस को टाल कर वहाँ से टल गए। अभी वक्त भी काफ़ी था कि इस मार्के के लिए पूरी रात पड़ी थी, लेकिन बेगम ये चाहती थी कि कल की कुर्बानी के लिए आज ही हमसे वादा ले लें ताकि साले गुज़श्ता की तरह ऐन मौके पर हम फरार ना हो जाएं। इसीलिए बहस 12 घंटे कबल छिड़ गई और हमारी तमाम रात इसी उलझन में या तो जाग कर कटी, वरना जहाँ आँख झपकी नहायत खौफनाक ख्वाब देखते थे। एक झटके के साथ हमारी आँख खुल गई, उस वक्त भी हम पसीने में गर्क थे और मालूम हो रहा था कि वाकई छुरी ने हमारा ताकुब किया है। सांस फूली हुई थी और दिल की धड़कन पंजाब मेल बनी हुई थी। हमने लाहौल पढ़कर पसीना खुश्क किया और कलमा पढ़ते हुए उठकर बैठ गए, इसलिए कि सुबह करीब थी। एक जानवर कुकड़ू कुं की सदाएं बुलंद करके हमको नमाज की याद दिला रहा था, चुनाचे मुर्गे सहर की अजान से हमको नमाज पढ़ने का ख्याल आया, वज़ू किया और एक सच्चे मुसलमान की तरह नमाज पढ़कर दुआ मांगी, ए इज़्ज़त देने वाले और ए आबरू के मालिक, तू ही इस कुर्बानी के इम्तिहान में साबित कदम रखेगा तो हम सुरखरू हो सकेंगे, वरना एक औरत की नज़रों में हमेशा हमेशा के लिए जलील होकर रह जाएंगे। इसमें शक नहीं कि नमाज और दुआ के बाद दिल से एक बोझ सा उतर गया और हम खुद बखुद कुछ मुतमईन से हो गए। घर में सब जाग चुके थे, बहरहाल घर में त्योहारी फ़ज़ाएँ पैदा हो चुकी थीं। एक हम ही थे जो अफ्यूनियों की तरह कुर्बानी की पिनक में गैन थे। घर में कुछ नहा रहे थे तो कुछ नहाकर कपड़े पहन रहे थे कि बेगम ने भौचाल की तरह कमरे में आकर जन्नाटे से कहा, अरे आप नहाए नहीं? हमने चौंक कर कहा, नहीं मैं तो नहीं नहाया। कहने लगी, तो अब कब नहाइएगा? मालूम भी है बकरीद की नमाज जल्दी हो जाती है। हमने ट्रंक से कपड़े निकालते हुए कहा, गुसल खाना खाली है? कहने लगी, जी हाँ खाली है, जाइए नहाइए, कुर्बानी में देर हो रही है। बस जालिम ने कुर्बानी का जिक्र करके तमाम हौसले पस्त कर दिए, लेकिन हमने नहायत मजबूती के साथ कहा, जल्दी ही क्या है? आंखें निकाल कर कहने लगी, जल्दी ही क्या है, यानी 7 बजने को हैं, अगर गोश्त जल्दी ना मिला तो किस तरह खाना जल्दी तैयार होगा? कुर्बानी से पहले तो नमाज भी पढ़नी है।
پھر وہی قربانی اور ہماری وحشت لیکن ہم نے اپنے اضطراب کو وہ مشکل چھپانے کی کوشش کی اور کپڑے لے کر غسل خانے میں گھس گئے نہا دھو کر عید گاہ پہنچے عید کی نماز بھی ایک سچے مسلمان کی طرح ادا کی اور ہنسی خوشی عید ملتے ہوئے گھر کو روانہ ہوئے جیسے ہم کو قربانی کرنا ہی نہ تھی لیکن گھر کے قریب پہنچ کر دور سے دیکھتے تو سامنے ایک قصاب بیٹھا چھریاں تیز کر رہا تھا دل نے کہا ابھی بھی موقع ہے کھسک جاؤ کچھ ہم نے ارادہ بھی کر لیا تھا کہ عین اس وقت قصاب نے ہم کو دیکھ لیا اور جھک کر سلام کیا اب بھاگنا ذرا خودداری کے خلاف تھا لہٰذا ہم سنبھل گئے اور اکڑتے ہوئے گھر تک پہنچے بیگم چلمن سے جھانک رہی تھیں غالباً ہماری ہی منتظر ہوں گی ہمیں دیکھتے ہی کہنے لگی ادھر آئیے ایک بات سن لیجیے ہم تعمیل ارشاد میں ان کے پاس حواس باغتا پہنچے انہوں نے اتنی سی دیر میں کہ ہم عیدگاہ گئے تھے اور نماز پڑھی نہ صرف قصاب کو بلا لیا تھا بلکہ انجمن عالیہ اسلامیہ سے ایک آنے فنڈ کا وہ مطبوعہ اشتہار بھی منگوا لیا تھا جس میں مسجد کی مرمت کی اپیل تھی اور قربانی کی کھالوں کا مطالبہ اور اسی کے ساتھ ساتھ قربانی کی دعا بھی لکھی ہوئی تھی بیگم نے وہ اشتہار دیتے ہوئے کہا لیجیے اس کو پڑھ کر جلدی سے قربانی کر دیجیے بڑی دیر ہو رہی ہے ہم نے وہ اشتہار اس طرح لیا گویا وارنٹ گرفتاری بلکہ پھانسی کا تحریری حکم اور مری ہوئی چال سے وہاں سے وہاں پہنچے اس ظالم قصائی کے پاس جو چھریوں سے بیٹھا کھیل رہا تھا اس نے ہم کو تیار دیکھ کر بکرے کو کھونٹے سے کھولا اور ہم کو ایک چھری پکڑا دی اور یہ چھری بالکل معمولی سی تھی یعنی نہ بہت لمبی چوڑی اور نہ زیادہ وزنی لیکن نہیں معلوم کیا بات تھی کہ ہمارے ہاتھوں میں ایک قسم کا راشہ پیدا ہو گیا اور چھری ہماری گرفت سے نکلی جاتی تھی قصائی نے ہم کو بے وقوفوں کی طرح کھڑا دیکھ کر کہا پڑھیے دعا اور ہم نے اس کی فرما برداری کے ساتھ تعمیل کی گویا وہ ہمارا کسی وقت کا استاد تھا خدا جانے ہم نے مسجد کی مرمت والی اپیل پڑھی یا قربانی کے کھانوں کا مطالبہ بہرحال یہ تو اچھی طرح یاد ہے کہ اس گھبراہٹ کے موقع پر ہم سے دعا کی عربی عبارت نہیں پڑھی گئی تھی اور نہ ہی ہجے کرنے کا موقع تھا ہم تو خدا جانے کب تک اشتہار پر نظریں جمائے کھڑے رہتے لیکن جب قصائی نے تقاضے کے طور پر ہم سے پوچھا کہ پڑھ چکے تو ہم کو مجبوراً گردن ہلا کر ہوں کہہ دینا پڑا یہ سنتے ہی وہ ظالم بکروں کی طرف جھپٹا جبکہ ہمارا ہاتھوں والا راشن جو کی طرح تمام جسم میں پھیلتا ہوا پیروں تک پہنچ گیا اور چھری بھی کچھ اس طرح ہمارے ہاتھوں میں ناچنے لگی گویا ہم اس کو دانستہ نچا رہے ہیں قصائی نے بکرے کے ہاتھ پیر یعنی ٹانگیں چاروں ٹانگیں پکڑ کر دھم سے گرا دیا اور ہم گرتے گرتے بچے اس نے اپنا چار خانے والا سرخ رومال کندھے سے اتار کر بکرے کی آنکھوں پر ڈال دیا حالانکہ اس کو ہماری آنکھوں پر پٹی باندھنی چاہیے تھی لیکن ہم نے سوچا کہ ہم منہ پھیر لیں گے قصائی نے کہا کیجئے بسم اللہ اللہ اکبر ہم نے کہا کیا کہنے لگا حضور بس اب قربانی کیجئے بسم اللہ اللہ اکبر ہم نے ذرا راشے کو دور کرنے کی کوشش میں راشے کو اور بھی بڑھا کر نہایت معصومیت سے پوچھا پھیر دے چھری اس نے کہا میاں کہہ تو رہا ہوں پھیریے نا بسم اللہ اللہ اکبر چھری ہمارے ہاتھ سے گر پڑی اور ہم نے ادھر ادھر دیکھ کر جلدی سے تین چار مرتبہ اٹھانے کی کوشش کرنے کے بعد اس کو اٹھایا اور اثر نو اپنے آپ کو قربانی کے لیے تیار کرنے لگے بیگم نے چلمن کے پیچھے سے ہی کہا آپ کیا کر رہے ہیں جلدی سے چھری پھیر کر چھٹی کیجئے ہم نے اب کے دل مضبوط کر کے منہ ادھر پھیرا اور چھری چلائی قصائی نے کہا بسم اللہ اللہ اکبر میاں ادھر ہم پھر سنبھل کر کھڑے ہو گئے قصائی نے ہمارا منہ دیکھ کر کہا حضور ڈرنے کی کوئی بات نہیں اس کا یہ کہنا تھا گویا ہم پر سینکڑوں جوتے پڑ گئے ہم نے زبردستی کی ہنسی جس کو کھسیانی ہنسی کہتے ہیں ہنس کر کہا اس میں ڈرنے کی کون سی بات ہے وہ نامعقول بدتمیز کہیں کا کہنے لگا مگر آپ تو ایسے ڈرے جاتے ہیں شاید پہلی مرتبہ قربانی کر رہے ہیں ہم نے جل کر کہا اور نہیں تو کیا تمہاری طرح خاندانی قصاب ہے کہنے لگا حضور میں نہیں کہتا میرا مطلب تو یہ کہ آپ ذرا ہمت سے کام لے کر بس چھری پھیر دیں جس قدر آپ دیر کریں گے اسی قدر ڈر اور بڑھے گا اس سے پہلے کہ ہم اس بدتمیزی کا کوئی معقول جواب دیں بیگم نے پکار کر کہا ادھر آئیے ہم نے کہا خیر یہ تو اتنی دیر کی مہلت اور مل گئی
لیکن بیگم نے بلا کر جب یہ کہا کہ خدا کے واسطے قصاب کے سامنے تو بزدلی نہ دکھائی ہے بس دل چاہا کہ اپنی ہی گردن پر چھری پھیر کر اس قصے کو ختم کر دے لیکن جس سے ایک جانور کی جان نہ لی جاتی ہو وہ بھلا اپنی جان کیا دیتا ہے لہٰذا یہ تجویز بھی یوں ہی رہ گئی اور ہم تنتناتے ہوئے قصائی کے پاس اس طرح گئے گویا اب کے ہم اس کو بھی ذبح کر دیں گے اور بکرے کو بھی جاتے ہی کہا ہاں تو اب پھیر دو چھری اس نے تیار ہو کر کہا جی ہاں پھیریے بسم اللہ اللہ اکبر اب کے اس بکرے کو جو شرارت سوجی تو لگا ٹانگیں اچھالنے باپ ہی بتائیے کہ ایسی صورت میں چھری پھیرنا کس طرح ممکن تھا پھیرنے کو تو ہم پھیر دیتے لیکن اگر تڑپنے میں ہمارا ہاتھ بہک جاتا اور چھری خدا نہ خواستہ اس کے کہیں اور لگ جاتی تو کیا ہوتا لہٰذا ہم نے قصائی کو ہدایت کی کہ پہلے بکرے کو قابو میں لائے اس کے بعد ہم چھری پھیریں گے لیکن اس گدھے نے کہا اجی آپ تو بس چھری پھیریں اس کو ٹانگیں اچھالنے دیجیے ہم نے غصے سے اس کو ڈانٹ کر کہا تم بھی عجیب بیوقوف ہو اس طرح میں چھری کیسے پھیر دوں یہ لوگ بڑے منہ پھٹ ہوتے ہیں چنانچہ بدتمیزی تو دیکھیے کہ ترکی بترکی جواب دیتے ہوئے اس گستاخ نے کہا تو پھر جانے دیجیے اس جواب پر ہم سے ضبط نہ ہو سکا اور ہم چھری وہیں پھینک کر کمرے میں چلے آئے اور بیگم سے صاف کہہ دیا کہ اب تم بھی قربانی کرو تو کرو میں تو اس بدتمیز قصائی کی گستاخیاں برداشت نہیں کر سکتا بیگم کا ہمیشہ سے یہ دستور ہے کہ ہمارے مقابلے میں دوسروں کی طرفداری کرتی ہیں انہوں نے قصائی کی بیجا طرفداری کی اور کہنے لگی اس نے کون سی ایسی بات کی جو آپ کو اس قدر غصہ آ گیا مارے غصے کے ہمارے منہ سے جھاگ نکلنے لگا اور واقعی غضب کی بات بھی تھی کہ بیوی اپنی شریک رنج و راحت اپنی رفیق حیات اور طرفداری کرے غیروں کی اور غیر بھی کون قصائی ہم نے غصے سے بے قابو ہو کر کہا کوئی بات نہیں کوئی بات ہی نہیں کی اور یہ بدتمیزی کس نے کی تھی کیا میں نے ہم کو جلانے کے لیے زہر میں بجھے ہوئے تبسم کے ساتھ فرمایا آخر یہ کون سی بدتمیزی تھی کہ وہ آپ سے قربانی کرنے کے لیے کہہ رہا تھا اور آپ تھے کہ چھری ہی نہیں پھیر سکتے تھے ہم نے اسی تیزی سے کہا تو قربانی کرنے کے لیے اس بدتمیزی اور گستاخی سے کہا جاتا ہے ہم اب نہ کریں گے قربانی تم ہی کرو تم ہی کو مبارک بیگم نے اپنے مخصوص مشتعل کن انداز میں کہا یہ تو خیر قربانی نہ کرنے کا بہانہ ہے ہم نے کہا بہانہ ہے کہنے لگی ہاں اور کیا بہانہ ہی تو ہے اب اس الزام کو اپنے اوپر عائد ہوتا دیکھ کر خاموش رہنا ہمارے اختیار سے باہر تھا لہٰذا مارے جوش کے کمرے سے نکل کر قصائی کے پاس پہنچے اور ڈانٹ کر کہا لاؤ چھری وہ بیگم کی شے پا کر اور بھی بدتمیز ہو چکا تھا کہنے لگا لیجیے چھری ہم نے اس کو آنکھوں ہی آنکھوں میں کھا جانے کے انداز سے گھور کر چھری لے لی اور منہ پھیر کر جیسے ہی چھری پھیرنے کے لیے قصائی نے کہا بسم اللہ اللہ اکبر اور ہم نے دانت کٹ کٹا کر چھری پھیر دی چھری کا پھیرنا تھا کہ بکرا تو گڑبڑا کر ایک طرف بھاگا اور قصائی نے ہائے مار ڈالا کے شور سے گھر سر پر اٹھا لیا کچھ دیر تک تو ہماری سمجھ ہی میں نہ آیا کہ یہ واقعہ کیا ہوا لیکن بعد میں معلوم ہوا کہ چھری اتفاق سے بجائے بکرے کی گردن پہ پھرنے کے قصائی کے ہاتھ پر پھر گئی تھی اور اس کے ہاتھ سے خون کا فوارہ جاری تھا اور وہ تڑپ رہا تھا اور ہم تھے کہ چوروں کی طرح چھری لیے کھڑے تھے اور بیگم تھیں کہ چلمن کے اندر ہی اندر پیچ و تاب کھا رہی تھیں اور ادھر تمام محلہ ہمارے دروازے پہ جمع تھا اور خدا جانے ہماری طرف انگلیاں اٹھا اٹھا کر سب کیا کہہ رہے تھے بہرحال ہم شرم کے مارے گڑے جاتے تھے اور وہ مکار قصائی کچھ تو اصلی اور کچھ ہمدردی حاصل کرنے کے لیے نقلی شور مچا رہا تھا وہ دن اور آج کا دن کہ بیگم نے کبھی ہم سے قربانی کے لیے نہیں کہا تو جناب اتنی لمبی تقریر سننے کے بعد تو اب حق بنتا ہے کہ تاشی ظہیر صاحب تشریف لے آئیں اور وہ اپنی شریک زندگی کو جو کچھ کہنا چاہیں وہ کہہ دیں شوکت تھانوی کے الفاظ میں ان پہ آج نہیں آئے گی اور کہہ دیجیے گا کہ میرا کوئی قصور نہیں ہے شوکت تھانوی صاحب کا ہے نظم ان کی اور عنوان ہے اے شریک زندگی اس کا میری شریک زندگی سے کوئی تعلق اے شریک زندگی اے زندگی بھر کے عذاب
اے شریک زندگی اے زندگی بھر کے عذاب آ ہم دونوں کی الفت کب ہوئی ہے کامیاب اخت وہ جس نے محبت کا کیا خانہ خراب زندگی کی ہر مسرت رہ گئی بن کر عذاب طالب و مطلوب دونوں صاحب اولاد ہیں یعنی اپنے حق میں ہم خود ہی ستم ایجاد ہیں دوسرا بند ہے کہ کیا ہوا وہ دور حسرت اور ارمانوں کے دن کیا ہوا وہ دور حسرت اور ارمانوں کے دن وہ ڈرامائی ہنسی راتیں وہ افسانوں کے دن نغمہ ہائے عشق کی وہ ہے وہ بے سری تانوں کے دن تیری فرقت میں لتا کے عشقیہ گانوں کے دن وہ تصور میں ہزاروں رنگ سے جلوہ فگن اودے اودے نیلے نیلے پیلے پیلے پیراہن اور کب کھلے دروازہ تیرے گھر کا بس یہ انتظار کب کھلے دروازہ تیرے گھر کا بس یہ انتظار تیرا آنچل ہی نظر آئے تو آئے گا قرار اپنے دروازے پہ بن کر میں تیرا امیدوار جیسے کوئی صبر والا کھیلے مچھلی کا شکار دفتن چلمن ہلی اور دل کی دھڑکن بڑھ گئی آنکھ سے اچھلی نظر سینے پہ تیرے چڑھ گئی اور ادھر بیتاب رکھتی تھی تجھے دل کی لگن تو کبھی روزن میں تھی چلمن کے پیچھے تھی کبھی جو بڑے بوڑھے تھے تیرے وہ نہ تھے بالکل غبی خاص کر والد تیرے سلجھے ہوئے تھے آدمی ایک دن بولے کہ برخوردار سچ کہتے ہیں ہم عشق سے پیدا نوائے زندگی میں زیرو بم اس کا ایک اور بھی ہے مختصر یہ ہے مل گیا مختصر یہ ہے کہ شادی ہو گئی پائی مراد چونکہ پاکستان کے ہم ہیں اس لیے ہو زندہ باد اب جو دیکھا زندگی کو تو نظر آئی جہاد عشق اپنا اس قدر سمٹا کہ اب ہے ایک یاد عاشق و معشوق ہیں اور کثرت اولاد ہے اے شریک زندگی شادی بڑی افتاد ہے تو خواتین و حضرات اب ہم لوگ اختتام کی طرف آ رہے ہیں آ چکے ہیں بلکہ مئی 1963 کے آغاز ہی سے ان کی علالت کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا کھانسی اور بخار کی شکایت تھی مگر گھر وال مئی کہہ رہی ہوں سوری مارچ اور مگر گھر والوں سے چھپاتے رہے 23 مارچ 1963 کو انہیں تمغہ امتیاز ملا تھا اور اس کو لینے کے لیے وہ راولپنڈی سے گورنر ہاؤس لاہور گئے تھے اس زمانے میں ان کی طبیعت خاصی خراب تھی لاہور میں علاج شروع ہوا مگر دوا اور انجیکشنوں کے ڈر سے وہ اسپتال میں داخل ہونے کو تیار نہ تھے میڈیکل بورڈ نے کینسر تشخیص کیا اور یہ کہا کہ یہ اتنا پھیلا ہوا ہے کہ اس کا علاج ممکن نہیں ہے چند دن انہوں نے ہومیوپیتھک کا علاج کیا مگر 6 مئی کو ان کا انتقال ہو گیا لاہور میں میانی صاحب کے قبرستان میں آسودہ خاک ہوئے تو یہ شوکت تھانوی کی حیات کے متعلق مختصر تھا اور یہ اب ہم اپنا پروگرام ختم کر رہے ہیں اور آخر میں آپ کو ایک شوکت تھانوی کا لطیفہ سنا دیتی ہوں کہ پنجاب یونیورسٹی کے رجسٹرار تھے ایس پی سنگھا تو ان کے بہت سارے بچے تھے اور ہر بچے کے نام کے آخر میں سنگھا آتا تھا سر نیم کے طور پر ان کا 12واں بچہ پیدا ہوا تو شوکت تھانوی سے کہنے لگے اس کا نام کیا رکھوں کہنے لگے اس کا نام 12 سنگھا نہایت موضوع ہوگا دس از دا اینڈ اور اب تاشی صاحب سے درخواست ہے کہ مہمان سے جو بھی سننا چاہیں خواتین حضرات سب سے پہلے یہ ضروری ہے کہ غزالہ آپا نے جس خوبصورتی سے شوکت تھانوی کو آپ سے متعارف کروایا اور ان کی نثر اور نظم دونوں کے نمونے آپ کی خدمت میں پیش کیے اور میرا خیال ہے کہ اب ان کا مختصر نہیں مکمل تعارف ہو چکا ہے اور آپ ان سے خاصے واقف ہو چکے ہیں اس قدر خوبصورت محنت طلب کام کے لیے زوردار تعلیم غزالہ آپا کے لیے
خاتین و حضرات، جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا، ہماری خوش قسمتی کہ فرحت پروین صاحبہ یہاں پہ تشریف فرمائیں. یہ میں نے بتایا تھا جیسے کہ بہت بڑی بڑا نام ہے افسانے کی دنیا کہانی کار، اور شاعری ان کی پچھلے برس ہم لوگوں نے ان کی جو کتاب آئی تھی گفتم، اس پہ ہماری یہاں پہ تقریب ہوئی تھی، اور اس بار وہ غزلیں بھی لے کے آئی ہیں، غالباً مجھے اطلاع ملی ہے. تو ان سے میں ابھی پانی پیتے ہی درخواست کروں گا کہ پانی پلا پلا کے سنیں گے ہم ان سے غزلیں. آپ لوگ، میں بہت شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ تشریف لائیں. ان کے لیے پروگرام بعد میں ہوگا، لیکن میں نے کہا موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ان کی شاعری سے مستفیض ہونا آج ضروری ہے. میں دعوت دیتا ہوں فرحت بہن کو کہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں. السلام علیکم. میں تو آج اتنی زیادہ متاثر ہوئی ہوں اس اردو اکیڈمی سے. گزشتہ گان کو یاد کرنا اور پھر ان کی ساری ہسٹری جس میں بیان کی گئی ہے، اب میں بالکل اعتراف کرتی ہوں کہ شاعرہ ہوں، ادیبہ ہوں، جو کچھ بھی ہوں، اور صاحب مطالعہ ہوں. پڑھا ہوا ہے شوکت تھانوی کو، لیکن اتنا کچھ نہیں جانتی تھی ان کے متعلق. اور پھر یہ جیسے چھوٹی سی جگہ تو نہیں ہے، لیکن جگہ تو بہت بڑی ہے، لیکن جیسے ادب کے لحاظ سے جیسے مین اسٹریم تو نہیں ہے، پھر بھی کم لوگ ہیں، لیکن اتنے باصلاحیت اور اتنے باذوق لوگ ہیں. میں نے پاکستان میں بھی اس کا ذکر کیا تھا کہ میں نے کہا اتنے جو اچھی طرح سے ادب کی عزت کرنے والے لوگ جیسے میں نے یہاں دیکھے کہیں نہیں دیکھے. اتنے تمیز سے سنتے ہیں، سامنے آپ لوگ اتنے اچھے ہیں کہ واقعی اگر کوئی تمغہ ہو تو آپ لوگوں کو دیا جائے. تو تاشی بھائی کی یہ ہمت ہے، آج مجھے صحیح اندازہ ہوا کہ کوانٹیٹی کچھ نہیں ہے، کوالٹی سب کچھ ہے. اتنے کم لوگوں نے اتنا خوبصورت پروگرام پیش کیا، جبکہ ہال بھرے ہوئے ہوتے ہیں اور سب آپس میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں یا ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں. تو بہت اچھا لگا، اور آپ لوگوں کا شکریہ کہ آپ مجھے بلاتے ہیں، مجھے عزت دیتے ہیں، اس لیے کہ جس کے پاس جو ہوتا ہے وہی دیتا ہے. آپ عزت والے لوگ ہیں تو عزت ہی دیتے ہیں. بہت شکریہ. شاعری کا یہ ہے کہ میں لائی بائی کچھ نہیں ہوں، لیکن میں ہمیشہ سے لکھتی تھی غزلیں. مجھے ذرا چونکہ میرے افسانے کو بہت عزت دی گئی تھی، تو اس کے مقابلے مجھے اتنے بڑے درجے کا یہ شاعری نہیں لگتی تھی. پھر میں نے سنانے شروع کر دی تو لوگوں کی مہربانی، انہوں نے اس کو بھی پسند کر لیا. اب سب سے پہلے دیکھیے، کافی وقت ہو چکا ہے، ہر کوئی جانا بھی چاہے گا. چھوٹی چھوٹی ایک تو غزلیں سنا دوں گی. ابھی پہلے ایک نظم سے. بھید بھری گمسم آنکھوں نے، بھید بھری گمسم آنکھوں نے دھیرے سے موتی چھلکائے. بھید بھری گمسم آنکھوں نے دھیرے سے موتی چھلکائے. نیچے گرنے سے کچھ پہلے، نیچے گرنے سے کچھ پہلے، خاک میں ملنے سے کچھ پہلے، ایک لہجہ رخسار پہ رک کر ایک آنسو نے مجھ سے پوچھا. ایک لہجہ رخسار پہ رک کر ایک آنسو نے مجھ سے پوچھا، جینا کس کو کہتے ہیں؟ چلیے اب ایک غزل پیش کرتی ہوں. اصل میں جب یہ پروگرام میں اتنی مگن تھی کہ میں ذہنی طور پہ سوچ بھی نہیں سکی کچھ کہ کوئی غزل سوچ لیتی جو سناتی. اتنا اچھا پروگرام تھا اور غزالہ کی اتنی اچھی ادائیگی تھی. بھائی یہاں جوہر قابل بہت ہے، اگرچہ کم لوگ ہیں، لیکن یہاں کوالٹی والی بات ہے. اچھا، اصل میں مہمان آئے ہوئے تھے، اور یہ بھی مہربانی ہے دردانہ کہ مجھے لے آئی، مجھے تو کوئی لانے والا نہیں تھا، گھر پہ بہت مہمان تھے. گر تعصب کا اتر، گر تعصب کا اتر آنکھ سے جالا جائے، گر تعصب کا اتر آنکھ سے جالا جائے، تبھی ممکن ہے برے وقت کو ٹالا جائے، تبھی ممکن ہے برے وقت کو ٹالا جائے. آیا دزدانہ یوں دل میں کہ خبر تک نہ ہوئی، آیا دزدانہ یوں دل میں کہ خبر تک نہ ہوئی، دل تو پھر دل ہے، اسے کیسے سنبھالا جائے. کچھ تو درمان ہو بے رنگیو بے کیفی کا، کچھ تو درمان ہو بے رنگیو بے کیفی کا، گھول کر خوشبو میں رنگوں کو اچھالا جائے.
आमरियत है मोहब्बत की तबीयत में तो, आमरियत है मोहब्बत की तबीयत में तो, लाख चाहा था कि ये रोग ना पाला जाए। मुझ में रहती है जो एक भोली सी नादान लड़की, मुझ में रहती है जो एक भोली सी नादान लड़की, कोई तरकीब उसे कैसे निकाला जाए। आदमियत मेरा मसलक है मोहब्बत मजहब, आदमियत मेरा मसलक है मोहब्बत मजहब, इस हवाले से ही अब मेरा हवाला जाए। बस बहुत है ताशी भाई, एक और सुना दो। अच्छा ये एक पुरानी ही सुनाती हूँ नज़्म, क्योंकि पुरानी पक्की याद है। शायद पहले भी सुना चुकी हूँ आप लोगों के यहाँ, ठीक है। हाँ आप भी भूल जाएगी मैंने सुनाई थी। हर चेहरे में मौजूद हूँ मैं, हर चेहरे में मौजूद हूँ मैं, और सारे ज़माने मेरे हैं। हर चेहरे में मौजूद हूँ मैं और सारे ज़माने मेरे हैं, सब दुख मेरे अपने दुख हैं, सब दुख मेरे अपने दुख हैं, और सारे फसाने मेरे हैं। हर शीशे के संग टूटी हूँ, हर शीशे के संग टूटी हूँ, हर ज़र्रे के संग बिखरी हूँ, हर शीशे के संग टूटी हूँ, हर ज़र्रे के संग बिखरी हूँ, टूटे शीशे बिखरे मलबे ये शहर पुराने मेरे हैं। हर गीत बुनत मेरे लहजे की, हर गीत बुनत मेरे लहजे की, हर सांस मेरी धड़कन की सदा, हर गीत बुनत मेरे लहजे की, हर सांस मेरी धड़कन की सदा, हर नगमे में लय मेरी है और सारे तराने मेरे हैं। हर दर्द से रिश्ता मेरा है, हर दर्द से रिश्ता मेरा है, हर दुख से नाता गहरा है, हर दर्द से रिश्ता मेरा है, हर दुख से नाता गहरा है, भीगी आँखें धुंधले चेहरे और उजड़े घराने मेरे हैं। हर जख्म खिला मेरे दिल पर, हर जख्म खिला मेरे दिल पर, मेरी आँख से हर आंसू टपका, ये लालो जवाहर और मोती ये सारे खजाने मेरे हैं। मुझे याद है अपना मनसब और ये दुनिया है जागीर मेरी, मुझे याद है अपना मनसब और ये दुनिया है जागीर मेरी, हर एक नगर की बासी हूँ और सारे ठिकाने मेरे हैं, सो ये शहर भी मेरा है। कहता हूँ ग़ज़ाली साहब से कि वो आज हरफ़े तशक्कुर आपकी खिदमत में पेश करें, आपकी तालियों की गूंज में ग़ज़ाली साहब। मेरा ख्याल जो बातें कहनी थी वो तो अपने ताशी भाई ने कह दी हैं और कुछ आपने कह दी हैं, तो बहरहाल आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए। और एक्चुअली जैसा कि फरहत साहिबा ने फरमाया, ऑडियंस जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट होती है। मैं कुवैत में था, हम कल्चरल शो करते थे, कल्चरल शो में हमारे तकरीबन 500-600 गेस्ट होते थे, जो कि जो है क्या कहते हैं, देवर इन्वाइटेड फ्री, हम इस तरीके से उसको प्लान करते थे, इसलिए कि हम ऑडियंस को कंट्रोल करते थे कि उसमें जो है बिल्कुल सही लोग आने चाहिए। तो ये वाकई बात है कि हमारे सामीन हैं उर्दू अकेडमी के, वो बहुत अच्छे हैं, और मैं ख़ास तौर पे फरहत साहिबा का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो तशरीफ़ लाई और उन्होंने अपने कलाम से हमें महसूस किया। और मोहतरमा कौसर सैयद साहिबा ने जो है जिस तरीके से वो एक नहीं जी बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, वो धुन तो बहुत अच्छी थी, मैं कुछ कहना नहीं चाहता हूँ धुन के बारे में, बाकी बहुत पॉपुलर धुन थी। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, तो इंशाल्लाह फिर अगले महीने फिर मुलाकात।